السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین قافلہ حق چینل میں خوش آمدید۔ ناظرین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے، رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت تین باتوں کا اہتمام کرے گا، رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا۔ نمبر ایک، گھر میں داخل ہوتے وقت دروازے پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں، خواہ سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو۔ نمبر دو، کہ اس کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھے۔ اور نمبر تین، پھر مجھ پر ایک بار درود بھیجے۔ جو آدمی یہ تین کام کرے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رزق اس کے دروازے توڑ کر آئے گا، اور جتنے بھی بند دروازے ہوں گے رزق کے سب کھول دیے جائیں گے۔ ناظرین اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لوگوں تک پہنچائیں، اور اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔